अस्सलामुअलैकुम। प्रोग्राम आवाज के साथ मैं हूं मोहम्मद उमर खान। नाजरीन, माह अक्टूबर को मेंटल हेल्थ अवेयरनेस मंथ के तौर पर मनाया जाता है। 10 अक्टूबर को इस साल भी आलमी सतह पर जहनी सेहत से मुताल्लिक बात हुई और पाकिस्तान में जो आदाद शुमार सामने आए उसमें आज़ाद आदाद शुमार हमें ये बताते हैं कि 8 करोड़ से ज़ायद अफराद जहनी अमराज का शिकार हैं, नफ्सियाती अमराज का शिकार हैं, जिसमें डिप्रेशन, एंजाइटी, फ्रस्ट्रेशन और दीगर ऐसी चीज़ें शामिल हैं जो सोसाइटी को डिक्लाइन की तरफ लेकर जा रही हैं। मुआशरे में कैसे ये बेहतरी आएगी, सोसाइटी इस पर क्या सोचती है, क्या इसके असबाब समझती है, हम लोगों से ये जानेंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। अच्छा, मुआशरे में अदम बर्दाश्त बढ़ती जा रही है, बहुत सारी वजूहात हैं, महंगाई है, बेरोजगारी है, जिसकी वजह से एक डिप्रेशन हो रहा है। आप भी इसका शिकार होते हैं? नहीं, पहले मैं होता था, अब मैं थोड़ा सा अपने आप पे कंट्रोल करता हूँ। किस तरीके से कंट्रोल करते हैं? बस अपने अंदर खुद बर्दाश्त पैदा करनी पड़ती है ना इंसान। नमाज वगैरह पढ़ के? नहीं, नमाज तो ऐसे, हाँ ये बात लाजमी है, नमाज लाजमी पढ़नी चाहिए। और फिर ये कि थोड़ा सा एक सोच भी अपनी चेंज करनी चाहिए ना। मिसाल है, आप बहुत ज़्यादा सोशल मीडिया यूज़ करेंगे तो आपकी सोच ऑटोमेटिक नेगेटिव बन जाएगी ना, क्योंकि आजकल हमारा जो सोशल मीडिया चल रहा है उसमें बुराइयाँ, मतलब मुल्क की बुराइयाँ और इस तरह हालात, ये वो नेगेटिविटी ज़्यादा है। तो ये थोड़ा सा सोशल मीडिया में कम करना होगा। ख़ासतौर पर जो नौजवान नस्ल है ना, उनको थोड़ा सा इससे दूर करना होगा किसी भी तरह से ना। ये जो सोसाइटी में हम देखते हैं, ट्रैफिक जाम है, पॉल्यूशन है, हॉर्न, प्रेशर हॉर्न है, तेज लाइटें लोगों ने गाड़ी में लगाई हुई हैं, एक बंदा जो मोटरसाइकिल चलाने वाला, कितना मुश्किल हो जाता होगा उसके लिए ड्राइव करना। वाकई मैं खुद भी मोटरसाइकिल चलाता हूँ तो उसमें मुश्किल होती है, लेकिन बंदा अपने थोड़ा सा कुछ अरसा पीछे को देखे ना, तो बंदे का, जैसे मिसाल है कुछ अरसा पहले मिसाल है रोड नहीं थे ऑटोमेटिक, जैसे शारा फैसल है एक मिसाल है, नहीं बनी है अभी, सही है, पहले की निस्बत बेहतर है। पहले शारा फैसल पे सिग्नल होते थे, हमें 10 जगह रुकना पड़ता था, अब सिग्नल फ्री है। तो पहले की निस्बत हमारी जो है ना वो चीज़ बेहतर हो जा रही है, लाइफ स्टाइल जिसको आप बोल सकते हैं। लेकिन ये कि अदम बर्दाश्त, क्योंकि हमारी सोच ऐसी बना दी है कुछ के यहाँ पे कुछ भी नहीं है, हर बंदा लूट रहा है, खा रहा है। ठीक है, ऐसा होता है सब ऐसे माशरे, लेकिन ये कि थोड़ा बर्दाश्त हमें अपने अंदर पैदा करनी पड़ेगी। सोसाइटी में इतना डिप्रेशन, फ्रस्ट्रेशन है, हर आदमी परेशान है, महंगाई की वजह से, कहीं पे बिजली के मसाइल हैं। तो आप एक वकील हैं, आपकी सोच आम आदमी से यकीनी तौर पे मुख्तलिफ होगी, कैसे देखते हैं इन मसाइल को? मसाइल को हम यूँ देखते हैं कि यहाँ नीचे से लेकर ऊपर तक जो भी चीज़ें चल रही हैं, सब में प्राइसेस में बहुत ज़्यादा फ़र्क आ गया है। कि अगर कोई चीज़ 50 रुपए की थी तो वो तकरीबन 120 रुपीज़ की हो गई। तो देयर इज़ लॉट ऑफ डिफरेंस इन द प्राइसेस। तो ये सब लोग, ज़्यादातर नीचे वाला तबका जो है, जो नॉर्मल लोग हैं, जिनकी कमाइयाँ कम हैं, जिनकी सैलरीज बहुत कम हैं, एंड दे आर इन वेरी मच सीरियस ट्रबल कि हाउ दे आर गोइंग टू पुल अप देयर होम्स। बच्चों की फीस कैसे जाएगी, बिजली का बिल कैसे जाएगा, पानी का बिल कैसे जाएगा। तो देयर इज लॉट ऑफ प्रॉब्लम्स, वी कांट इवन डिस्कस अबाउट इट। हम तो इसको डिस्कस भी नहीं कर सकते, इतनी सारी चीज़ें हैं, घर का किराया है, बच्चों के कपड़े हैं, बच्चों के खाने पीने हैं। लिहाजा ये, अगर इसको हमारी ऑल ओवर जो लोग इसको सेटल कर सकते हैं, जो हाई अथॉरिटीज़ हैं, अगर वो कुछ इंटरेस्ट लें तो बहुत कुछ कर सकते हैं। प्राइसेस भी नीचे जा सकती हैं, सामान भी सस्ता हो सकता है। डू यू थिंक कि ये महंगाई अगर कम हो तो डिप्रेशन सोसाइटी से कम होगा? डिप्रेशन सोसाइटी से बहुत कम हो जाएगा अगर महंगाई कम हो जाएगी, झगड़े फसाद कम हो जाएंगे, दहशतगर्दी कम हो जाएगी। अगर लाजमी खाने पीने को सुकून से मिलेगा लोगों को, उनके आसानी से घर चलेंगे तो लाजमी आसानी होगी। मगर ये है कि हर वक्त महंगाई, अगर एक आदमी उसका 1000 रुपये का या 800 रुपये का घर का खर्च है और उसको 2000 रुपये का खर्चा पड़ रहा है, वो तो लाजमी डिप्रेशन वाली बात है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम। जहनी सेहत बड़ी इंपॉर्टेंट होती है और लोग जो है उस पर मतलब ख्याल नहीं करते। डिप्रेशन, एंजाइटी की वजह से यंग लड़कों के बाल सफ़ेद हो रहे हैं, बाल झड़ रहे हैं, और मतलब एक यंग लड़के में वो बात ही नहीं है। क्या वजूहात है? यार, पाकिस्तान में आप देख रहे हैं लोग बेसिक नीड्स के लिए इतने परेशान हैं, एम्प्लॉयमेंट नहीं है, इतने मसले मसाइल हैं, तो ऑब्वियसली हर बंदा परेशान है, तो डिप्रेशन के शिकार हर कोई है। इस वजह से मेरे ख्याल से तो कैसे निकलें डिप्रेशन से हम? अब मुल्क छोड़ के चले जाएं भाई। और जिन्हें मौका ना मिले? जिन्हें मौका ना मिले, देखें ये तो खैर मजाक कर रहा हूँ मैं, अपॉर्चुनिटीज़ बहुत सारी हैं पाकिस्तान में भी, ऐसा नहीं है जो करना चाहता है वो कर लेता है, और जिसको नहीं करना होता उसके पास 100 बहाने होते हैं। तो लोग अपना लाइफ स्टाइल, आप कह रहे हैं कि अपग्रेड करें ताकि उस डिप्रेशन, महंगाई के बोझ से निकलें? लोगों को देखें, हर बंदे को जो है ना अपने लिहाज से, वक्त के लिहाज से अपग्रेड करना चाहिए। हर आदमी परेशानी का शिकार है किसी भी एज ग्रुप को, तो उससे उसकी जहनी सेहत कितनी मुतासर हो रही है, क्या कहेंगे इसमें?
سر ذہنی تیز سے بہت متاثر ہو رہی ہے. اس پہ جاب لیس آدمی جو ہے نا بہت پریشان ہے. سب سے زیادہ پریشان وہی ہے کیونکہ مہنگائی اتنی ہو چکی ہے اور سیلری اتنی ہے ہی نہیں جو وہ اپنے بچوں کو فائٹ کر سکتے, کرایہ دے, کھانا کھائے, گھر کا کیا کچھ کرے گا. آپ مجھے بتائیں نا, کچھ بھی نہیں کرے گا. کیا وجہ ہے کہ جس آدمی کے پاس وسائل بھی ہیں, کاروبار بھی ہے, یا اس کی ایک نارمل روٹین لائف بھی ہے کہ وسائل ہیں لیکن وہ بھی پریشان ہے, یعنی کوئی طبقہ ایسا نہیں دکھائی دے رہا کہ وہ پریشانی سے مبرہ ہو. دیکھیے کاروبار ہے نا, کاروبار ہمارا ماشاءاللہ ہے تو مگر اس کے وسائل چلنے کے بتاتا ہوں نا. اگر آمدنی ہوگی تو ہم آگے کچھ کام کر سکیں گے نا. جب آمدنی نہیں ہوگی تو ہم کیسے کام کریں گے. معاشرے میں عدم برداشت بڑھ گئی ہے, ایک دوسرے کے لوگ خلاف ہو گئے ہیں, مہنگائی کی وجہ سے, بے روزگاری کی وجہ سے نا ڈپریشن میں آ گئی ہے قوم, اور اس کا امپیکٹ پورے معاشرے پہ دکھائی دے رہا ہے. آپ کو کیا لگتا ہے یہ چیزیں کبھی بہتر ہوں گی یا بڑھتی جائیں گی؟ بھائی سب سے بڑی بات تو یہ ہے کہ بندہ اللہ کا شکر ادا کرے. باقی یہ چیزیں تو چلتی رہتی ہیں, آگے پیچھے ہوتی رہتی ہے. بندہ اللہ پاک سے محبت, اللہ پاک سے دوستی نبھائے, 5 وقت کی نماز پڑھے. ابھی ایک بندے کو میں یہی بول رہا تھا, میں نے کہا یار اللہ کا شکر ہے, الحمدللہ سب صحیح چل رہا ہے. آپ کی ایک دکان سے 2 دکانیں ہو جاتی ہے, 2 سے 3 ہو جاتی ہے, لیکن اللہ کا شکر ہے ہی نہیں. تو بات یہ ناشکری کی بات ہے اور کچھ بھی نہیں ہے. سب کچھ صحیح ہے, اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے. اگر اللہ کا شکر بندہ ادا کرے گا تو پھر جا کے جو ہے نا انسان کو فائدہ ہوگا, ٹینشنیں ختم ہوں گی. اگر انسان یہ سوچتا رہے گا کہ بھائی میرا تو کام ہی نہیں چل رہا, اور کام چل رہا ہے. ابھی اس دن یہاں 7 لاکھ کی بریانی کھائی ہے لوگوں نے, 7 لاکھ روپے کی بریانی, یہاں لنگر چل رہا تھا. تو اتنی ساری بریانی کھائی ماشاءاللہ, روزانہ کھانا اچھا چل رہا ہے, سب کچھ صحیح چل رہا ہے. پھر ناشکری کس چیز کی؟ کیا یہ جو خبریں ہیں معاشرے میں, ہم چاہے سوشل میڈیا پہ خبریں سنیں, اخبار میں پڑھیں, یہ بھی بہت زیادہ ذہنی طور پہ پریشان کرتی ہیں عوام کو, حالانکہ عوام کا ڈائریکٹ ان خبروں سے کوئی کنسرن نہیں ہے. جیسے ایک عام آدمی, اس کا کاروبار ہے, گھر, بیوی, بچے, یہ اس کی معاشرت اور معیشت ہے. لیکن یہ خبریں جو نیشنل لیول کی ہیں, وہ اگر کچھ چینجنگ ہو رہی ہے تو لوگ اس سے بھی بڑے متاثر ہیں. نہیں, اس پہ ظاہر سی بات ہے, اس پہ اثر پڑے گا نا. اس چیز پہ لازمی اثر پڑے گا کہ آپ عوام کے, اگر مثال کے طور عوام چاہتی ہے کہ بھائی یہ کام ایسا ہو لیکن اس کے مطابق نہیں ہوگا, ظاہر سی بات ہے پھر تو لوگ پریشان تو ہوں گے. یہ الگ بات ہے, وہ انسانی ایک زندگی گزر رہی ہے, اس پہ ناشکری ہونا وہ ایک الگ بات ہے. لیکن یہ اس ناشکری کا تعلق حکومت وقت سے ہے نا. آپ وہ کام کیوں نہیں کرتے جس سے عوام خوش ہو, جس سے لوگوں کی پریشانی. باتیں کر کے بڑا اچھا لگ رہا ہے. ایک سوال کا اور جواب دیں, حسد ہرس بھی بہت بڑھ گئی ہے سوسائٹی میں. کوئی اچھا کھا پہن رہا ہے یا چل رہا ہے, زندگی گزار رہا ہے, تو برابر والا جو ہے وہ کہہ رہا ہے کہ میں ایسا نہیں ہوں, تو وہ ایک حسد کی نظر ہے اس پہ. اس کا کیا حال ہے؟ اس کا یہی حال ہے نا, انسان جو ہے نا لالچی بن گیا ہے, اور انسان اگر لالچ چھوڑ دے تو اس کے لیے ہر چیز آسان ہو جائے گی. زندگی گزارنا مشکل نہیں ہوگا, آسان ہوگا. اگر وہ لالچ میں رہے گا تو اس کے لیے زندگی مشکل ہو جائے گی. معاشرے میں بڑھتی ہوئی عدم برداشت, مہنگائی, بے روزگاری, فائنینشیل ایشوز ہیں, اور زیادہ تر یہی والے ایشوز ہیں جس میں عوام متاثر ہوتی ہے. بجلی کی لوڈ شیڈنگ, پانی کی عدم فراہمی, یہ ساری چیزیں ایک سوسائٹی پہ یا ایک عام فیملی پہ کیسا اثر ڈالتی ہیں؟ ذہنی صحت کتنی متاثر ہوتی ہے؟ یار دیکھا جائے تو میرا بھائی, اس سے ایک ذہنی ٹینشن جو انسان کو زیادہ ہے. آپ دیکھیں کہ بندہ بجلی کا بل بھرے یا گیس کا بھرے یا بچوں کی فیسیں بھرے یا مکان کا کرایہ بھرے, کیا کیا کرے. روزگار نہیں, لوگ پریشان ہیں, جاب ہونی چاہیے. جب یہ چیزیں ہوئیں گی, روزگار ہوگا, تو یہ چیزیں لوگ پریشان نہیں ہوں گے میرا بھائی. آپ جہاں تک ذہنی ٹینشن کی بات کرتے ہیں تو آپ یہ دیکھیں کہ ایک بس والا 5 روپے 10 روپے کم ہوتا ہے تو وہ اتار دیتا ہے, کہتا ہے کرایہ پورا دو. اب جس کے پاس نہیں ہے وہ کیا کرے گا؟ ہم اپنے معاشرے کو کیسے بہتر بنائیں؟ یہ جو چھوٹی چھوٹی 1-1 روپے کے لیے لوگ لڑ پڑتے ہیں, اس پہ کیسے ہم سدھاریں قوم کو؟ یہ تو سدھرنے والا نہیں, مزید بگڑے گا جب تک مہنگائی قابو نہیں ہوئے گی, یہ چیزیں قابو نہیں ہوں گی. لوگ آپ دیکھیں موبائل کے پیچھے لوگ مار دیتے ہیں, چھینا چھانی یہاں میں یہاں میں. تو ہم تو یہی بولیں گے کہ بھائی یہ حکومت جو بھی اس چیز پہ غور کرے, توجہ کرے, اور آنے والے وقت کے لیے اچھا کرے, ہماری نئی نسل کے لیے اچھا کرے, کہ جو یہ سسٹم چلے آگے بڑھے. یہ عدم برداشت اتنی بڑھ گئی ہے سوسائٹی میں, 1-1 روپے کے لیے لوگ لڑ پڑتے ہیں. کیا معاملہ ہوگا پاکستان کے مستقبل کا؟ بھائی یہ جو بے روزگاری ہے نا, تو یہی حال ہوگا نا. جب آپ کے پاس کھانے کو نہیں ہوگا نا, تو آپ ایک دوسرے سے لڑتے ہو, مارنے پہ رکھتے ہو. ٹینشن ہے, ہر کوئی فرسٹریٹ اتنا ہو گیا ہے کہ بس کوئی بات کہہ دو تو ظاہر لگ جاتی ہے. اب کیا کر سکتے ہیں؟ بچوں کو کیا پیغام دیں گے, نوجوان نسل کو؟ نوجوان نسل کو یہی پیغام دیں گے کہ برداشت کی قوت برداشت لازمی ہونی چاہیے. اگر آپ میں برداشت نہیں ہے تو آپ میں اخلاق نہیں ہے, اخلاق نہیں ہے تو آپ مسلمان نہیں ہیں.
یہ معاشرے میں اتنے زیادہ لوگ پریشان ہیں مہنگائی کی وجہ سے, غربت کی وجہ سے, اور وہ ایک سوسائٹی میں آپس میں نا ایک افراتفری ہو گئی ہے, تفرقے بازی ہو گئی ہے, حسد جیلسی ہو گئی ہے. کوئی حل نکلے گا یا یہ ہمارا معاشرہ اسی طرف جائے گا آگے؟ جب تک ہم اس میں اپنا حصہ نہیں ڈالیں گے تو اس کا حل کیسے نکل سکتا ہے؟ ہم نہ چناؤ ٹھیک کرتے ہیں, نہ معاشرے کو سیدھا کرنے کی سوچتے ہیں. ہر آدمی اپنے پریشانیوں میں گھرا ہوا ہے, تو اس کا حل کیسے نکل سکتا ہے؟ اب اگر ہر آدمی اپنی جگہ سے کچھ صحیح کرتا بھی ہے لیکن پورا معاشرہ تو ایک ساتھ صحیح نہیں ہو رہا ہے اس میں, وہ کہتا ہے میں اکیلا ٹھیک ہو کے کیا کروں گا. ہر آدمی جب اپنا حصہ ڈالنا شروع کر دے گا تو معاشرہ خود بخود ٹھیک ہو جائے گا. جب وہ کہتا ہے کہ میں خود ہو کے کیا کروں گا, وہ خود تو ٹھیک ہو پہلے, پھر باقی بھی ٹھیک ہو جائیں گے. اپنے سے ابتدا کریں, انشاءاللہ آگے سب بہتر ہو جائے گا. بھائی آپ کیا سمجھتے ہیں یہ جو ڈپریشن ہے یہ گھریلو معاملات پہ کتنا اثر انداز ہوتا ہے؟ دیکھیں, ہم تو ایک تو ہے کہ اسلامی تعلیمات سے دور ہوتے جا رہے ہیں. ہم دیکھا دیکھی اور جو ہماری روایت اخلاقی اقدار ہیں, جب سے ہم نے ان کو چھوڑا ہے تو ہمارا معاشرہ جو ہے وہ پستی کا زوال کا شکار ہو گیا. تو یہ بہت ضروری چیزیں ہیں کہ ہمیں بچوں کی پرورش, یعنی جو آنے والی نسل ہے اس کو ہم نے کیسے تیار کرنا ہے. مہنگائی, غربت, بے روزگاری کی وجہ سے ہر آدمی پریشان ہے اور اس کی زندگی متاثر ہو رہی ہے, ذہنی صحت متاثر ہو رہی ہے. کیا حل ہے اس کا؟ اس کا حل کچھ بھی نہیں ہے, سب دین سے دوری اور کچھ بھی نہیں ہے اس واسطے, اور کوئی مسئلہ نہیں ہے. دین کے اوپر وہاں تو چلے تو انشاءاللہ ہم لوگ مشکل ساری آسان ہوں گے. عوام خود سے کیسے ٹھیک کر سکتی ہے؟ عوام کیسے ٹھیک کریں؟ ہم لوگ غلام, ہم لوگ نہیں کر سکتے, کچھ بھی نہیں کر سکتے, ہم سر اٹھا ہی نہیں سکتے. آپس میں جو عوام کے آپسی معاملات ہیں اس میں بھی تو دیانت داری, ایمانداری نہیں رہی. تو دین کے ساتھ ہوئیں گے تو سارے کچھ آ جائے گا, یہ چیز نہیں ہوگی تو کچھ بھی نہیں آئے گا. دین کے لیے کوئی آئے گا ہمیں سکھانے کے لیے؟ جو قرآن پاک آیا ہوا سب 1,24,000 پیغمبر آیا ہو, یا پھر اس سے اور کیا آئیں گے؟ اس کے اوپر عمل درآمد نہیں کر سکتے تو اور کیا قیامت ہی ہے, باقی اور کچھ بھی نہیں میرے بھائی. یہ جو معاشرے کے اندر عدم برداشت ہو گئی ہے, ایک حسد آ گئی ہے, لوگ ایک دوسرے کو نا اچھا کھاتے اڑتے پہنتے نہیں دیکھ پا رہے, کیا آپ کو لگ رہا ہے یہ ہم کس طرف جا رہے ہیں؟ سوسائٹی ایسی کیوں ہو رہی ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سر, ہماری جو سوسائٹی اس وقت جو پاکستان ہے نا, وہ صرف اس میں یہ سوسائٹی اسی پیچھے جا رہی ہے کہ حالات غربت بہت زیادہ آ گئی ہے نا, حالات بڑے تنگ آ گئے ہیں. تو جو اچھا کھاتا پیتا ہے تو جو نیچے والا طبقہ ہے وہ تو اس کو نظر آتا ہے کہ یار اس کے پاس اتنا ہے, ہمارے پاس نہیں ہے. تو یہ وجوہات ہے. ہمارا پاکستان اس لیے اس چیز میں پیچھے جا رہا ہے. محنت بہت کم کی جا رہی ہے. یہ ٹینشن, بس یہ پریشانی کی وجہ سے ہر بندہ پریشان ہے. کاروبار بزنس نہیں ہے, روزگار نہیں ہے. باقی بڑی جو اونچی جو سیٹوں والے ہیں ان کے تو مزے ہیں. یہ ایک لوگ کہہ رہے ہیں کہ جی سڑک پہ اتنی مہنگی گاڑیاں چل رہی ہیں, ریسٹورینٹ بھرے پڑے ہوئے ہیں, ایک طرف غربت ہے, مہنگائی, اگلے وقت کی روٹی کے پیسے نہیں ہیں, تو یہ معاشرے میں کیا دو طبقات ایسے ہو گئے کہ ایک نیچے جا رہا ہے ایک اوپر جا رہا ہے؟ سر, اس کی وجوہات یہ ہیں کہ جو ہمارے سربراہان جو اوپر بیٹھے ہیں نا, وہ نہیں چاہ رہے ہیں کہ جو نیچے والا طبقہ ہے وہ اوپر آ جائے. وہ نہیں چاہتے. ان لوگوں کو ایک ہی مشن ہوتا ہے کہ 5 سال پورے کرنا ہے, پھر ان کو بریانی کھلا کے 500 ہزار دیہڑی دے کے راضی کر کے پھر ہم نے واپس اقتدار میں آنا ہے. ہم نے ان کے گھر سے یا ان کے کاروبار سے یا ان کے بزنس سے ہمیں کوئی وہ نہیں ہے. اور یہ چاہتے یہی ہیں کہ ہماری جو نیچے طبقہ ہے وہ دبے ہی رہیں, اوپر نہیں, آگے نہیں آئیں. عوام کو یہ شعور, جیسے آپ نے بڑی قیمتی بات کی ہے, تو یہ عوام کو یہ شعور اب تک اتنے 77 سالوں میں نہیں آ گیا ہوگا؟ سر, عوام کو شعور آتا ہے تو یہ تو خود دبایا جاتا ہے نا. کیسے شعور آئے؟ اگر میرے جیسا بندہ اگر روڈ پہ آ جائے اور بات کرے حق سچ کی تو لوگ کہتے چل بھائی یہ دیہڑی والا ہے, پیسے لیا ہے, یہ خاموش ہے, یا اس کو کسی نے پیسہ کھلا دیا تو یہ ہمارے خلاف بات کر رہا ہے. حق سچ تو یہی ہے کہ ہم کو آگے بڑھایا نہیں جاتا ہے, ہمیں کوئی سہولت فیسلٹی نہیں دی جاتی, تو ہم کہاں سے آگے ہیں؟ یہ کہتے دبے رہیں. جو مزدوری کر رہے وہ مزدوری میں رہے, جو دیہڑی بنا رہے وہ دیہڑی میں رہے, آگے نہ آئے. ذہنی صحت کا یہ مہینہ ہوتا ہے پورا اکتوبر کا نا, تو ابھی سوسائٹی میں ڈپریشن اتنی ہے, مہنگائی ہے, بے روزگاری ہے, ہر آدمی مستقبل کو لے کے پریشان ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ پریشانی جو بلا وجہ کی پالی ہوئی ہے یہ بلا وجہ کی ہے یا واقعی پریشانی ہے؟ بلا وجہ کی کوئی پریشانی تو نہیں پالتا, یہ پریشانی ہے. ہر بندہ ڈپریشن میں ہے. کسی کا جاب کا مسئلہ ہے, کوئی اگر جاب کر بھی رہا ہے تو اس میں اس کے خرچے پورے نہیں ہو پا رہے. وہ ایک جاب میں اپنے جو اخراجات ہیں اس کے جو گھر میں اس کو پیسے دینا ہے, گھر کی ٹینشن ہے, اپنی ٹینشن ہے, بہت ساری ٹینشن ہے, تو وہ نہیں کر پا رہا. ایک جاب میں اس کے گزارا نہیں ہو پا رہا, وہ اس لیے ڈپریشن میں. اکتوبر ہو یا جنوری, فروری, کوئی سا بھی مہینہ ہو, 12 کے 12 مہینے اس کی ڈپریشن ہے. وہ ہر بندہ ٹینشن میں ہے. یہ جو لوگ غلط راستہ اپنا لیتے ہیں, فراڈ کر لیتے ہیں, کرائم کر لیتے ہیں, اسنیچنگ پہ آ جاتے ہیں, پھر وجہ یہی بنتی ہے نا, فراڈ کی, اسنیچنگ کی اور ٹارگٹ کلنگ وغیرہ کی. کیوں وجہ بنتی ہے؟ آپ چوری کرتے ہوئے آپ دیکھتے ہیں لوگ پکڑے گئے, لوگ پھر اس کو مار رہے ہوتے ہیں.
से वजह तो पूछो भाई, तुम चोरी क्यों कर रहे हो, वजह क्या है चोरी करने की? कसूरवार किसको समझते हैं आप? वो आपको यही वजह बताएगा कि भाई महंगाई है, घर में खाने को नहीं है, बहनें बैठी हुई हैं, बाप है, बूढ़ा बाप है, माँ बैठी हुई है, तो वो यही वजह बताएगा भाई डिप्रेशन में आके मैं तो ये काम कर रहा हूँ। अब लोग उससे ये नहीं पूछते कि तुमने चोरी क्यों की, वजह क्या बनी चोरी की भाई। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। मुआशरे में एंजाइटी डिप्रेशन बढ़ता जा रहा है, बहुत सारी वजूहात हैं इसके पीछे, लेकिन आप क्या फील करते हैं सोसाइटी किस तरफ जा रही है? देखिए, सबसे बड़ा जो सोसाइटी की डिप्रेशन की वजह है ना, वो गवर्नमेंट है। स्टेट पे गवर्नमेंट रिलीफ नहीं दे रही। अभी देखें गैस के बिल में भी फ्लैट इन्होंने 2000 फिक्स चार्जेस दे दिए। जहाँ पे दुनिया भर में लोगों को रिलीफ दिया जाता है, यहाँ हमारी गवर्नमेंट किसी तरह भी पब्लिक को रिलीफ देने के महंगाई डे बाय डे, कभी बिजली पे टैक्स लग जाता है, इनकम टैक्स पे, आपकी सैलरी पे टैक्स लग जाता है, आपके फिक्स चार्जेस आपके लग रहे हैं बिजली के बिल पर, जो कोई शायद कोई पुरसाने हाल नहीं है। इसीलिए लोग डिप्रेशन में, और डाउन साइजिंग बेतहाशा हो रही है। गवर्नमेंट को सोर्स ऑफ इनकम जनरेट करने की बहुत ज़रूरत है अगर पॉजिटिवली आप देखें, अदरवाइज लोग तो बहुत ज़्यादा डिप्रेशन में हैं। बिजली के बिल की वजह से, गैस की बिल की वजह से, सोर्स ऑफ इनकम की वजह से। अगर आप देखें मार्केट में हम खड़े हैं सर, कितनी यहाँ पे आपका अगर आपका कैमरा देखना चाहे तो यहाँ देखें आप फ्लोनी, आप इस वक्त ज़ैबुन्निसा स्ट्रीट पर खड़े हैं। लोगों की परचेजिंग पावर नहीं, ऑब्वियसली लोग बस गवर्नमेंट के सहारे जी रहे हैं। इसका हल क्या समझते हैं पब्लिक के पॉइंट ऑफ व्यू से? पब्लिक को क्या करना चाहिए? देखिए, पब्लिक तो कुछ भी नहीं कर सकती, गवर्नमेंट करेगी, इसकी पॉलिसीज बनाएगी, कुछ जैसे दुनिया भर में बनती हैं कि आवाम को रिलीफ दिया जाता है उनकी। अभी देखिए टैक्सेशन सही है, आप लें टैक्स, लेकिन लोग पब्लिक उसके गिव एंड टेक होता है ना। गवर्नमेंट लेती है, उसके बाद लोगों को रिलीफ देती है। यहाँ तो कोई चीज़ का रिलीफ नहीं है आपको, है? अगर आप मुझे बताएं, अगर कोई चीज़ पे भी आपको रिबेट मिलती हो तो आप वो मुझे बता दें कि यार हम गवर्नमेंट हमें इस चीज़ पर रिबेट देती है। आप टैक्स भर रहे हैं किसी चीज़ को, आपको आपकी यहाँ पे मोबाइल, जान माल, कोई भी चीज़ आपकी सेफ नहीं है। ऑफिस जाते होंगे, काम करते होंगे, वर्कलोड होता होगा, डिप्रेशन नहीं होता किसी चीज़ का? डिप्रेशन तो हर वक्त ही होता है, टेंशन रहती है। टेंशन तो रहती है। अभी ये लोगों ने एक मामूल बना ली है, छोटी छोटी बात की भी टेंशन्स ले लेते हैं, सेहत मुतासिर कर रहे हैं अपनी। इसका क्या हल निकलना चाहिए? हल क्या है सर? हल तो कुछ भी नहीं समझ में, दिन ब दिन डिप्रेशन और टेंशनें बढ़ती जा रही है। बेसिक वजह क्या है? महंगाई है, बढ़ते हुए प्राइसेस हैं। तो अपनी जगह पे है ही है, महंगाई से हट के भी बहुत सारी चीज़, बेरोजगारी बहुत ज़्यादा जो है, मतलब उसकी वजह से बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स हैं, और महंगाई की वजह से तो हर जगह पे हर बंदा ही परेशान है, और बहुत सारी चीज़ें हैं कि जॉबलेस लोग हैं तो उसकी वजह से भी डिप्रेशन है। ये जो सोसाइटी में बर्दाश्त खत्म हो गई, छोटी छोटी बातों पे लड़ जाते हैं लोग, यही वजह है उसके पीछे? अदम बर्दाश्त बिल्कुल है, और बढ़ती जा रही है, बजाय कंट्रोल होने के वो बढ़ती जा रही, डे बाय डे बढ़ती ही जा रही है, उसमें ना कंट्रोल नहीं हो रही। मुआशरे में अदम बर्दाश्त हो गई है, और हर जगह पे देख रहे हैं हसद हिरस का उनसर आ गया है। कोई अपनी जिंदगी में गुजर बसर कर भी रहा है तो दूसरा उसको करने ही नहीं दे रहा है। क्या होता जा रहा है हमारे मुआशरे में? ये बर्दाश्त कम हो गई है और महंगाई बहुत बढ़ गई है। गवर्नमेंट जो है वो अपने झगड़ों में चल रही है, जो मेन इशू है उन पे तवज्जो है नहीं, तो जाहिर बात है कि आपको अपनी कमाई से ज़्यादा खर्चा करना पड़ता है, तो फिर वो बंदा डिप्रेशन में ही आएगा। जिनके घर में 10-10, 8-8 अफराद है, वो कहाँ से खाएं, क्या करें, उसको कैसे मैनेज करना है। बिजली का बिल, गैस का बिल, हर चीज़ महंगी हो गई है, तो आजकल मोस्टली लोग डिप्रेशन का शिकार हो गए हैं। मुआशरे में एक अदम बर्दाश्त हो गई है, ना सिग्नल्स के कवानीन कोई फॉलो कर रहा है, एक दूसरे को रास्ता देने को तैयार नहीं है। क्या डिप्रेशन की क्या वजह है? तो माहौल ऐसा हो गया कि जिसकी लाठी उसी की भैंस, किसी को रोकते हैं कोई रुकता नहीं है, कानून कोई समझता ही नहीं इधर। और आप हर बंदे को जल्दी है इधर, कोई भी किसी को रोकने की कोशिश करो ना, वो रुकता ही नहीं इधर। हर बंदा कहता है बस पहले मैं निकल जाऊँ, बस मौका चाहिए बंदे को, जगह चाहिए कि निकलने के लिए बस। ये जो सोसाइटी में एक किस्म का डिप्रेशन कह लें या एंजाइटी कह लें, इसके पीछे क्या महंगाई की वजह है या लोगों में एक इखलास खत्म हो गया है? सर एक तो महंगाई भी है, एक तो इखलाक भी खत्म हो गया, साफ बात। आप आजकल किसी को प्यार से बात करो ना और लड़ने को पड़ता है बंदे को। बोल दो, जैसे अभी गाड़ी लगा रहे हैं उसको बोल दो थोड़ा साइड पे कर, बोलेगा क्यों भाई, तुम अपनी गाड़ी दूसरी साइड पे लगा लो। हर बंदा जो ना गर्म मिजाज का हो गया, कोई एटीट्यूड खराब हो गए लोग। बिल्कुल बिल्कुल। अब वो दौर ही नहीं रहा कि प्यार मोहब्बत से बंदा बात करे, लेकिन वो खत्म है अभी। थैंक यू। ये बड़ा एक फैक्टर है, एटीट्यूड लोगों के जो हैं वो बड़े ख़राब हो गए। आपस में लोगों से कैसे बात करनी चाहिए, कैरेक्टर बिल्डिंग एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ होती थी, तरबियत का एक बड़ा उसमें किरदार होता था, चाहे वो माँ बाप करें, असातिज़ा करें, घर के बड़े करें, ख़ानदान के लोग करें। लेकिन अब जो है नई जनरेशन
اس سے بالکل آرا ہوتی جا رہی ہے, ہٹتی جا رہی ہے, اور اس کا نتیجہ ہمیں اپنی سوسائٹی میں دکھائی دے رہا ہے. ایک وقفے کی جانب جائیں گے, بریک کے بعد آ کر اس پر بھی بات کریں گے کہ ایز اے کنسلٹنٹ یا ایز این اینالسٹ لوگ اس پر کیا سوچتے ہیں, اور ان سے بھی ان کی رائے جانیں گے. حاضر ہوتے ہیں ایک بریک کے بعد. آج ہم موجود ہیں ایک ایسی جگہ پر جہاں پر مینٹل ڈس آرڈر کہہ لیں, ڈپریشن, اینزائٹی اور ان سے جڑے ہوئے تمام امراض کا نہ صرف علاج ہوتا ہے بلکہ ان کا بغور جائزہ بھی لیا جاتا ہے. جس شخصیت سے ہم گفتگو کریں گے, یوں تو آپ پاکستان کی بزنس کمیونٹی کے اندر اپنا ایک بڑا ہی ممتاز مقام رکھتے ہیں, اور ساتھ ہی پاکستان کی سول سوسائٹی میں ہمیشہ ہی بحیثیت ایک سماجی کارکن کے طور پہ مختلف ایشوز پر میڈیا پر آ کے بات کرتے ہیں. میں ذکر کر رہا ہوں ٹرانسفارمیشن انٹرنیشنل سوسائٹی کے روح رواں فاؤنڈر چیئرمین جناب ڈاکٹر عمران یوسف محمد صاحب. السلام علیکم ڈاکٹر صاحب. ہاؤ آر یو ڈاکٹر صاحب, کیسے ہیں آپ؟ تو ڈاکٹر صاحب پہلے تو ہم یہیں سے گفتگو کا آغاز کرتے ہیں کہ ہمارے معاشرے میں بالخصوص پاکستان کے اندر بہت سارے ایسے مسائل جس میں مہنگائی ایک بڑا بنیادی عنصر, اکنامک کرائسس ہیں, فائنینشیل مینجمنٹ لوگوں کی نہیں ہو پا رہی, جس کی وجہ سے بنیادی طور پہ پورا گھرانہ ایک طریقے سے ڈپریشن کا شکار دکھائی دیتا ہے, چاہے وہ کسی بھی کلاس کا ہو. چاہے میں کہتا ہوں اب تو ایلیٹ کلاس بھی شاید ٹیکسز اور ان چیزوں سے متاثر ہو رہی ہے. دوسری جگہ یہ باتیں آ رہی ہیں کہ جی موبائل فون کا بڑھتا ہوا انٹرنیٹ کا استعمال جو ہے وہ بھی ذہنی صحت کو متاثر کر رہا ہے. واٹ ڈو یو تھنک کہ پاکستانی سوسائٹی کس طرف جا رہی ہے, ہم کہاں پر کھڑے ہوں گے اگلے 2-4 سالوں میں؟ دیکھیے, دنیا کے اندر کوئی بھی معاشرہ ہو, اس کی اگر ہم گیج کریں گے کہ اس کے معاشرے کی ذہنی صحت کیسی ہے. اچھا, ذہنی صحت بنیاد ہے ہماری جسمانی صحت کی بھی اور روحانی صحت کی بھی. یعنی اگر ہم ذہنی طور پر صحت مند نہیں ہیں تو ممکن ہی نہیں ہے کہ ہماری جسمانی, روحانی اور معاشرتی صحت بہتر ہو. یہ ممکن نہیں ہے کیونکہ یہ بنیاد ہے. 2 ہی کرائٹیریا ہیں دنیا کے اندر جس کا فلفل ہونا ضروری ہے. وہ ہے کہ جو بھی انسان کتنا بے بس ہے صحیح اپنے حالات کو بدلنے کے لیے, اور کتنا نا امید ہے اپنے حالات کو بدلنے کے لیے. اگر کسی بھی شخص کے اندر, معاشرے کے اندر, ملک کے اندر بے بسی آ جائے اور نا امیدی آ جائے, یعنی ہیلپ لیسنس آ جائے اور ہوپ لیسنس آ جائے, تو وہ ہو نہیں سکتا کہ وہ ذہنی طور پر دباؤ کا شکار نہ ہو, کیونکہ وہ کر نہیں پا رہا اور اس کو کوئی امید بھی نظر نہیں آ رہی. تو آپ اگر کسی سے امید چھین لیں تو وہ سروائیو ہی نہیں کر سکتا. اگر ایک شخص نے, بچے نے ڈیسائیڈ کر لیا کہ میں پاس ہی نہیں ہو سکتا, تو آپ کے خیال میں پاس ہوگا وہ؟ اگر آپ کو یہ بات سمجھ میں آ گئی کہ جی میں کرنا چاہتا ہوں لیکن میرے پاس وسائل نہیں ہیں اور میرا ماحول بھی مجھے اس بات کی اجازت نہیں دیتا کہ میں تبدیل کر سکوں, تو پھر میں بے بس ہوں. تو جو ہماری ماضی کی پشیمانیاں, حال کی پریشانیاں اور مستقبل کے اندیشے ہیں, یہ ہمیں جینے نہیں دے رہے. اور یہ ایک ایسے ملک کی بات ہو رہی ہے جس کی 70% پاپولیشن یوتھ پہ منحصر کرتی ہے, یعنی 35 سال سے کم عمر افراد یہاں پر جو ہیں وہ رہتے ہیں. سر, دنیا بڑی خوش ہوتی ہے کہ اگر ان کے پاس پاپولیشن ینگ ہو. ان کا یہ ہوتا ہے کہ یہ لوگ جو ہیں یہ ہمارے فیول جنریٹر بنیں گے, اکانومی کے اندر آئیں گے, کنٹریبیوٹ کریں گے, ملک ترقی کرے گا, اور 60 سال تک یہ کام کریں گے, تو اس کا مطلب یہ پینشن پہ نہیں جائیں گے. تو دنیا, جیسے جاپان میں لوگ اس وقت بہت پریشان ہیں, چائنا میں پریشان ہونا شروع ہو گئے ہیں کیونکہ ایجنگ پاپولیشن کو اب آپ کو فیڈ کرنا ہے نا. تو اب ہمارے یہاں ینگ جنریشن جو ہے یہ ہمارے لیے, میں بہت سارے لوگ کہتے ہیں یہ آپ کا ایسیٹ ہے, میں کہتا ہوں یہ لاوا ہے جو کئی جگہ آپ دیکھ بھی چکے کہ کیسے ابل رہا ہے, کیسے پھٹ رہا ہے. چھوٹی چھوٹی چیزوں پہ یہ یوتھ کیا کرے, آپ یونیورسٹیز کے دیکھیں, ذرا ذرا سی چیزوں کے اوپر کیا ہو رہا ہے. سر, جب آپ کے پاس وسائل نہیں ہوں گے تو یہ آپ کے لیے, میرے ورڈ بہت سخت ہے, یہ عذاب ہوگا آپ کے لیے. صحیح ڈاکٹر صاحب, آپ نے بڑی بنیادی باتیں کہیں جو ایک معاشرے کی فاؤنڈیشن سے جڑی ہوئی باتیں. اسی میں انٹرنیٹ, موبائل فون کا استعمال, ایسے خبریں یا ایسے افواہیں کہہ لیں جس کی وجہ سے سوسائٹی میں ایک ڈپریشن کریٹ ہو جاتا ہے, نیگیٹیوٹی آ جاتی ہے, لوگ مشتعل بھی ہو جاتے ہیں. ریسنٹلی کچھ واقعات پاکستان میں بھی ایسے ہوئے. واٹ ڈو یو تھنک کہ ہماری قوم, وہی آپ والی بات کہ وہ ایک ایسا لاوا بن چکی ہے کہ نیگیٹیولی اس کو کہیں بھی ڈائیورٹ کیا جا سکتا ہے؟ دنیا کے سستے ترین انٹرنیٹ میں پاکستان ہے. سر سوچے تو صحیح کہ وہ لوگ آپ کو فری انٹرنیٹ کیوں دے رہے ہیں. وہ تھر میں پانی نہیں دے رہے لیکن فری انٹرنیٹ دے رہے ہیں. سوچے تو صحیح کیوں دے رہے ہیں. دیر از نتھنگ فری ان دس ورلڈ. آپ کو انٹرنیٹ دے دیا وداؤٹ فلٹر, آپ کو ساری معلومات دے دی وداؤٹ فلٹر. میں جو دل چاہے میرے سامنے جو ہے وہ کھلا ہوا ہے. وہ لیڈ کر رہے ہیں ہمیں, ہم ذہنی طور کے اوپر اب بالکل ایک غلام ہو چکے. پلس اس کے اندر آپ کو ایڈکشن ہے, اس کے اندر ایک نشہ ہے. 6 سے 8 گھنٹے ایوریج ایڈلٹ ہمارے ہاں موبائل فون یوز کر رہا ہے.
6 سے 8 घंटे एडल्ट की मैं बात कर रहा हूँ. सही. आप अंदाज़ा तो करें कि वो जो ये इनपुट है ना, मैं खाऊंगा तो पेट खराब हो जाएगा, ज़्यादा खाऊंगा तो भी पेट खराब हो जाएगा, तो ये भी तो वही है ना, जो यहाँ डालूंगा तो ये क्यों खराब नहीं होगा. हम एक तरफ देख रहे हैं सोसाइटी का मसला है जिसमें कहीं ना कहीं पॉलिटिकल चीजें भी शामिल हैं, गवर्नेंस के मसाइल भी हैं. दूसरी तरफ टोटली हम समाजी मसाइल देख रहे हैं जिसमें इंटरनेट और ये सारे मामलात भी हैं. एक तरफ हम वो फोर्स देख रहे हैं जो इसको सही करना चाहती है. ट्रांसफॉर्मेशन इंटरनेशनल सोसाइटी है, बहुत सारे ऐसे टीचर्स हैं, आपके सर्कल के बहुत सारे लोग हैं, विलिंगनेस है लोगों की कि यार ये चीजें ठीक हो. तो अब ये वाली फोर्स क्या इस चीज को सही कर सकेगी कभी, या बस सब विलिंग तो होंगे, हम भी चाहेंगे यार बेहतर हो, लेकिन कुछ बेहतर नहीं होगा कभी. जब तक हम ये नहीं मानेंगे कि बच्चा बालिग जब तक नहीं होता उसकी दुनिया और आखिरत के कानून की जिम्मेदारी उसके माँ बाप है, जिसका जवाबदेह है. दुनिया अगर 12 साल के बच्चा अगर मोटरसाइकिल के ऊपर पकड़ा जाए तो माँ बाप को बुलाएंगे या नहीं बुलाएंगे? बिल्कुल बुलाएंगे. इसका मतलब ये कि जिम्मेदार कौन है? पेरेंट्स, माँ बाप है ना. आखिरत में भी वही है. हालांकि आप बिल्कुल दुरुस्त कह रहे हैं कि जब तक वो नाबालिग है माँ बाप के कंट्रोल में ही है, शरई भी कानूनी भी, लेकिन उसके बावजूद आज की जो ये जेन जी है, जनरेशन अल्फा है, ये तो बहुत ज्यादा डिबेट भी करती है, आर्गुमेंट भी करती है. लेकिन सवाल ये है कि वो जेन जी औलाद है या बाप है. सही. अगर मैं अपने बच्चे के आगे सरेंडर कर रहा हूँ तो इसका मतलब है मुझे अपना रोल नहीं आता. सर, माँ बाप एक क्वालिफिकेशन है, माँ बाप एक रोल है. पेरेंटिंग सीखनी पड़ती है. हादसाती तौर के ऊपर जिस्मानी ज़रूरियात पूरी करते हुए बच्चा पैदा हो गया है, इससे आप माँ बाप नहीं बन जाते. डॉक्टर साहब, 3 बड़े इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं और वक्त भी शॉर्ट है, मैं चाहूंगा कंसाइसली हम वहां तक पहुंच सकें. एक बड़ा अंसर देख रहे हैं मुआशरे में कि एक तबका वो है जिसके पास पैसे की कोई कमी नहीं है, मतलब रेस्टोरेंट्स पे लाइन लगी हुई है, वेटिंग एरिया में बैठे हुए हैं. एक तबका वो है जिसके पास अगली वक्त की रोटी के पैसे भी नहीं है. तो ये चीज सोसाइटी में जो एक डिफरेंस पैदा कर रही है, जहनी तौर पे जो इसके चीज आ रही है, कैसे इसको खत्म किया जाए? अगेन तरबियत से स्टार्ट होगा ना. ये जो हमेशा से है. क्या दोनों तबकात को देनी है वो तरबियत, या सिर्फ गरीब पे ही लागू होगी? जब तक हम हलाल और हराम की तमीज़ रखेंगे और सिखाएंगे तो बच्चे की तो दोनों, चाहे वो हैव वाला हो या हैव नॉट वाला हो, तरबियत के उसूल तो सेम ही होंगे. झूठ सच तो एक ही होगा, एहतराम तो एक ही होगा, हलाल हराम एक ही होगा, और आगे चल के सोसाइटी में भी बैलेंस आएगा. इसी तरह होगा ना कि तरबियत आपको कैसे जो है वो सिखाएंगे, कि उसको कैसे आप लेके आएंगे कि बेटा आपके अब्बा के अगर पास पैसे हैं तो इसका ये मतलब नहीं कि आप कुछ हैं. डॉक्टर साहब, एक बड़ा बुनियादी ये भी एक ऑब्जर्वेशन है, इसमें मेरी पर्सनल ऑब्जर्वेशन भी शामिल है कि मैं ये देख रहा हूँ कि तलाक का रेशो पाकिस्तान में बहुत बढ़ता जा रहा है. क्या वो भी डिप्रेशन की बुनियाद है उसमें, क्योंकि बहुत ज्यादा नंबर ऑफ केसेस आ रहे हैं इसके पीछे? काश लोग ये समझ जाएं कि अल्लाह तबारक व तआला का बनाया हुआ एक ही रिश्ता है, वो है मियाँ बीवी का. क्योंकि ये वो यूनिट है जिससे एक फलाई घर माशरा बनता है, और सारी चोट इसी के ऊपर है कि किसी तरह इसको तोड़ दो. ये जो हम अपनी इनफरादियत की तरफ गए हैं, इंडिविजुअलिटी की तरफ गए हैं, सेल्फ के ऊपर गए हैं, स्पेस के ऊपर गए हैं और कमिटमेंट से भाग रहे हैं, अभी तो आपने अजाब ही नहीं देखा. यानी सिर्फ माँ बाप ही जिम्मेदार नहीं, बल्कि वो जो एक सेक्टर हमारे यहाँ है, जो चाहे वो रिलीजियस हो चाहे वो सोशल हो, उसने जो गलत पैगाम दिमाग में बिठा दिया, आज ये उसके नताइज मिल रहे हैं हमें. एक घर बनाना है, एक यूनिट बनाना है, जिम्मेदारी पूरी करनी है, कमाना है, आगे औलाद को जो है वो एक माशरती का जो है वो बनाना है, और उसके बाद एक इमोशनल पार्टनर की ज़रूरत है जहाँ पे हर हाल में इमोशंस की कंट्रीब्यूशन 2 पार्टनर्स की रहेगी. किस तरह मिलके काम करेंगे, इस घर को बनाना है. उस घर को बनाने का मकसद शादी है. सही. डॉक्टर साहब, लास्ट क्वेश्चन, बच्चों पे, स्टूडेंट्स पे, चाहे स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटी, असाइनमेंट क्विज और एक पेरेंट्स का भी दबाव हो गया जी अच्छे मार्क्स लाने, खानदान में एक चैलेंज चल रहा होता है कि वो बच्चा फर्स्ट आया तो तुम्हें भी आना है, तो उसकी वजह से आपने बताया ड्रग्स की तरफ तो जा ही रहे हैं. दूसरी तरफ पाकिस्तान छोड़ के भी 8-10 लाख यूथ जा चुकी है पिछले 8 महीनों में. तो व्हाट डू यू थिंक कि हम अपने बच्चों को किस तरफ लेकर जा रहे हैं? इसमें यूनिवर्सिटीज का भी कोई रोल होना चाहिए, या सिर्फ वो पैसे कमाने के इंस्टीट्यूट्स हैं, भाई डिग्री दे दी अल्लाह हाफिज? वो जो आपकी एजुकेशन की इन्वेस्टमेंट की रसीद जिसका नाम डिग्री है, वो सिर्फ आपकी जो पेमेंट है उसकी रसीद है. उसको हमारी यूनिवर्सिटी में बदकिस्मती से ऐसे कोई स्किल्स नहीं सिखाए जा रहे कि जिससे वो हमारी यूनिवर्सिटी से निकल के हमारी इंडस्ट्री के अंदर फिट हो सके. ये आप कभी दुनिया में ब्रेन ड्रेन नहीं रोक सकते, ये तारीख़ का हिस्सा है. चाहे आप गरनाता चले जाएं, करतबा चले जाएं, बगदाद चले जाएं, लंदन चले जाएं, न्यूयॉर्क चले जाएं, शंघाई चले जाएं, ये हमेशा से रहा है कि ये फ़्लो होता है.
جہاں پہ اپرچونیٹیز ملتی ہے وہ کنٹریز اٹریکٹ کرتے ہیں. اس وقت وہ ان لوگوں کا دور ہے, جرمنی کا ہے, وہ اٹریکٹ کرتے ہیں اور لوگ وہاں جاتے ہیں. جانا چاہیے, لیکن آپ کی تربیت یہ ہونی چاہیے کہ وہاں جانے کے بعد بھی جسم وہاں ہو اور ملک کے لیے دل کیسے دھڑکے گا. صحیح ہے نا, میرے تو بچے وہاں پیدا ہوئے لیکن پاکستان میں تو خود 15 سال کا تھا جب چلا گیا, لیکن پاکستان میں بیٹھا ہوں. وہاں پہ بھی رہنے کے بعد میرا دل یہیں پہ دھڑکتا رہا کہ میں اپنی اس کنٹری کو جس نے مجھے پہچان دی اس کو سرو کیسے کروں. بالکل ڈاکٹر صاحب, آئی ایم ریئلی تھینکفل, اور آپ کی باتیں, آپ کا تجربہ ہمیں مجبور کرتا ہے کہ ہم مزید آپ کے ساتھ اس طرح کی نشستیں کریں, لیکن وقت محدود ہونے کے باعث جو ہے ہم نے کنسائز کیا یہاں پر. ناظرین, ڈاکٹر عمران یوسف سے ہم نے گفتگو کی, اور یقینی طور پر ٹرانسفارمیشن انٹرنیشنل سوسائٹی بھی سوسائٹی کی بہتری کے لیے اپنا ایک اہم کردار ادا کر رہی ہے. اس پروگرام کے حوالے سے آپ اپنی کیا رائے رکھتے ہیں؟ آپ ہمیں فیس بک اور ایکس اور یوٹیوب پر اپنی رائے سے آگاہ کر سکتے ہیں. نیکسٹ پروگرام تک محمد عمر خان کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.